Assalamu alaikum. Sudur Sahaban, Moses, Ulmai Kiram, aur Aziz Sathiyo. اسانیب القرآن کے ایک مخصوص بحث کا مطالعہ. مولانا حمید الدین فراہی مرحوم قرآنی خدمات مولانا حمید الدین فراہی مرحوم کی قرآنی خدمات مسلم ہیں. ان کی کتاب اسانیب القرآن اگرچہ مختصر ہے لیکن یہ اپنے موضوع پر نہایت اہم گفتگو اہم اور قدر و قیمت کے حامل ہیں. یہ دائرہ حمیدیہ سے 1389 ہجری میں شائع ہوئی ہے. مولانا نے اس مختصر سے کتاب میں تقریباً 21 ذیلی عناوین کے تحت اہم گفتگو فرمائی ہے. یہاں اس کی محض دو بحث اختلاف الصیلت والفعل اور التفصیل بعد الاجمال کا سرسری جائزہ آپ کی خدمت میں پیش ہے. اختلاف الصیلہ والمفہوم, اس کا مفہوم یہ ہے کہ بسا اوقات فعل اور اس کے صلہ میں بظاہر مطابقت نظر نہیں آتی. اس وقت قرآن کے طالب علم کو اسالیب کلام پر نظر نہ ہونے کی وجہ سے دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جیسا کہ مثال ذیل میں ہے, قمت الیہ ودخلت علیہ. اس میں قامہ کا صلہ الا اور دخلہ کا صلہ علا دیکھ کر ایک عربی خاں کو الجھن پیش آ سکتی ہے کہ قامہ کا صلہ علا اور دخلہ کا صلہ علا نہیں آتا تو آخر یہاں کیوں استعمال کیا گیا ہے. مولانا فراہی اسالیب کلام کی روشنی میں اس کا جواب دیتے ہیں کہ اصلا علا اور علا قامہ اور دخلہ کے متعلق نہیں ہیں, بلکہ علا اور علا کے مطابق دو الگ الگ افعال حذف ہیں جن کی جانب یہ صلات اشارہ کر رہے ہیں. اس کو کھولا جائے تو جملہ یوں بنے گا, قمت ومشیت علیہ ودخلت بیتہ وقمت علیہ. اسی طرح اس مثال میں سل الہم عنکا, سل عنکا سل سے متعلق نہیں ہے بلکہ ایک دوسرے فعل ادفع سے متعلق ہے. جملہ کچھ اس طرح ہوگا, سل الہم عنکا ودفع عنکا, سل نفسکا ودفع عنکا الہم. اپنے آپ کو تسلی دو اور اپنے آپ سے غم دور کرو. معاصرائی نے اس اسلوب کلام کو سمجھانے کے لیے صرف تین مثالوں پر اکتفا فرمایا ہے. تاہم اس کے علاوہ بھی اور بہت سی مثالیں قرآن میں موجود ہیں. اس کے بعد مولانا امین حسن اصلاحی صاحب نے کچھ اس کی مثالیں دی ہیں, اس کو میں نظر انداز کرتا ہوں. ان کا ایک اقتباس ہم نے یہاں پیش کیا ہے, اس کو میں چھوڑ دیتا ہوں. مولانا فرائی کے اس اسلوب کی دلنشی تشریح کے بعد مولانا امین حسن صاحب نے جو تشریح فرمائی ہے, مولانا فرائی کے اس اسلوب کی دلنشی تشریح کے بعد کچھ دوسری آیات پر غور کرنا موضوع مناسب ہوگا. سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, یا ایھا النبی حرز المؤمنین علی القتال. اس آیت کریمہ کا ترجمہ بالعموم اس طرح کیا گیا ہے, اے نبی مومنین کو جہاد پر ابھارو, اے پیغمبر آپ مومنین کو جہاد کی ترغیب دیجئے, اے نبی مسلمانوں کو جہاد کی ترغیب دو, اے نبی رغبت دے مسلمانوں کو اوپر لڑائی کے, اے نبی شوق دلا مسلمانوں کو لڑائی کا. ایک فارسی ترجمہ ملاحظہ فرمائے, اے پیغمبر رغبت دہ مسلمان را بر جنگ. تقریباً تمام مترجمین نے بالاتفاق ہر رضہ کا ترجمہ رغبت دلانا اور ابھارنا کیا ہے, جبکہ لغت میں حرزن کے معنی جو سرا سے مجرد سے حرزن کے معنی کمزوری لاغری اور ناتوانی کے آتے ہیں. المصباح المنیر میں ہے, حریز حرزن من باب تعب اشرف علی الحلق فہو حرزن تسمیتا بالمصدر مبالغتا. مختار صحاح میں ہے, رجل حرز بفتحتین اي فاسد مریض. قال ابو عبیدتا هو الذي عذابه الحزن والعشق. سو یوسف آیت 85 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, قالوا تالله تفتو تذكر يوسف حتى تكون حرزا. موتانی
نے ترجمہ کیا ہے، مطلب مولانا تھانوی نے جو ترجمہ کیا ہے اس سے کمزوری یا لاغری کے معنی ہی ظاہر ہوتے ہیں۔ ان کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیں، تم سدا کے سدا یوسف کی یادگاری میں لگے رہو گے، یہاں تک کہ گھل گھل کر دم بلب ہو جاؤ گے، مولانا تھانوی۔ اس کے علاوہ مولانا محمد جونہ گڑھی، مولانا احمد رضا خان بریلوی اور مولانا مودودی نے بھی اسی سے ملتا جلتا ترجمہ کیا ہے، جس سے لاغری اور کمزوری کا مفہوم ظاہر ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد ان کے ترجمہ کے حوالے، اب سوال یہ ہے کہ جب حرزون کے معنی کمزوری اور بڑی ہوئی ناتوانی کے ہیں، تو پھر تحریز کے معنی ابھارنے کہاں سے آ گئے؟ اس کا جواب معافرائی کا مذکورہ اصول ہی دے سکتا ہے کہ ہر رزق کے ساتھ جو علا آیا ہوا ہے وہ ہر رزق کا صلہ نہیں، بلکہ اس کا فعل بر بنا اقتصاد حف کر دیا گیا ہے، جس کی طرف علا صاف اشارہ کر رہا ہے۔ اب اس اصول کے تحت اس کا ترجمہ کیا ہونا چاہیے؟ رقم خیال میں اس کا سیدھا جواب یہ ہے کہ باب تفیل کا ایک خاصہ سلب ماخذ ہے، اس خاصہ کا لحاظ کیا جائے تو اس کا ترجمہ ہوگا، اے پیغمبر مومنین سے کمزوری اور ناتوانی دور کرو اور جنگ کو ابھارو۔ منفرعی کے مطابق اس اصول کے بہت سے فائدے ہیں۔ اسالیب القرآن کے ایک اہم بحث اجمال کے بعد تفصیل کے متعلق ہے۔ معافرائی کے اس اسلوب کے بہت سے فائدے ہیں، اور اس کی طرف خود قرآن مجید نے سورہ ہود کی ابتدائی آیات میں اشارہ فرمایا ہے، کتاب الحکمت آیات ہو ثم فصلت من لدن حکیم خبیر۔ اس آیت کی تفسیر مولانا امین حسن اصلاحی نے کی ہے، اس کا اقتباس میں دیا ہے، جنہوں نے اس اسلوب کی اچھی ترجمانی کی ہے۔ اسلوب تفصیل بعد اجمال کی اس جامع توضیح کے بعد جو مولانا اصلاحی نے کی، جس کو میں نے چھوڑ دیا ہے، ایک اور مثال پر غور کیا جائے تاکہ اس اسلوب کی اہمیت کھل کر نگاہوں کے سامنے آ جائے۔ سورہ بقرہ کے قائد ہے، کتب علیکم القتال ہو قر القم وعسى ان تکرو شیئا و خیر القم وعسى ان تحبوا شیئا و شر القم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ جہاد تم پر فرض کیا گیا ہے اور تم کو گناہ معلوم ہوتا ہے، اور یہ بات ممکن ہے کہ تم کسی امر کو گناہ سمجھو اور وہ تمہارے حق میں خیر ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ تم کسی امر کو مرغوب سمجھو اور تمہارے حق میں شر ہو۔ تمہاری پوری زندگی میں خیر کیا ہے، شر کیا ہے، صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، کیونکہ تمہارا علم محدود اور ناقص ہے۔ اس میں شبہ نہیں کہ آیت کریمہ انفاق و جہاد کے پس منظر میں آئی ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی تعلیمات میں زندگی کے تمام شعبہ جات، تہذیب و تمدن، سیاست و معاشرت، صلح و جنگ، نکاح، طلاق، حضرات وغیرہ سب شامل ہیں۔ قرآن جہاں کتاب یعنی قانون ہے، وہی حکمت کا لازوال خزانہ بھی ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ انسان اپنی زندگی کے تمام شعبوں کے لیے معتدل، متوازن اور موضوع مناسب نظام زندگی نہیں وضع کر سکتا۔ اس کو واضح کرنے کے لیے اس نے قاعدہ کلیہ اجمال کے طور پہ یہ بات سمجھائی ہے، انسان محدود عقل و شعور رکھتا ہے، بظاہر جو چیز مقبوض اور ناپسندیدہ ہو حقیقت کے لحاظ سے وہ پسندیدہ اور بہتر ہو سکتی ہے۔ اسی طرح ایک چیز جس کو بہتر سمجھتا ہے ممکن ہے کہ نتیجے کے اعتبار سے وہ ناپسندیدہ مکروہ ہو۔ اس اجمال کو چند مثالوں کے ذریعے واضح کیا گیا ہے۔ نمبر ایک، پہلی مثال ملوں کو پیش کیا ہے جو جنگ کا حکم آنے کے باوجود محترم مہینوں میں جنگ کرنے سے گریزاں ہیں۔ ان کو بڑے مؤثر اور دلپذیر اسلوب میں سمجھایا گیا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ اس میں شک نہیں کہ عشر حرم میں جنگ کرنا پسندیدہ فعل نہیں بلکہ ایک سنگین جرم ہے، مگر ذرا سوچو، راہ خدا سے لوگوں کو روکنا اور خود بھی اس کا انکار کرنا، اور مسجد حرام میں لوگوں کو نہ جانے دینا اور اس کے باشندوں کو وہاں سے نکال باہر کرنا، کیا اس سے بڑا سنگین جرم نہیں ہے؟ اسی طرح کمزوروں اور ناتوانوں کو ایذا اور تکلیف دے کر ان کو ان کے دین سے پھیرنا قتل سے زیادہ بڑا جرم نہیں ہے؟ بے شک محترم مہینوں کی عظمت تقدس مسلم، مگر جن برائیوں کی نسعدات کے لیے ان حرمتوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے وہ شدید تر اور مبغوض تر ہے۔ نمبر دو، اسی طرح سخاوت و فیاضی
دریا دلی اور مہمان نوازی عربوں کے گلدستے حیات کے نہایت خوشنما پھول تھے۔ اس لیے قرآن مجید نے جب شراب خوری اور قمار بازی کو اخلاقی مفاسد میں شمار کیا تو عرب کے سخی اور فیاض طبیعتوں کو ناگوار خاطر گزرا۔ شراب اور قمار بازی کی بندش سے تو خدمت خلق اور رفاہ عام کا ایک مستقل باب ہی بند ہو جائے گا، اس لیے کہ اس کی آمدنی سے بعض رفاہی کام بھی سر انجام دیے جاتے ہیں۔ قرآن نے انہیں سمجھایا کہ یقیناً شراب خوری اور قمار بازی کی آمدنی سے کچھ نہ کچھ کار خیر ضرور انجام پاتے ہیں، لیکن قابل غور بات یہ ہے ان اخلاقی مفاسد کے نتیجے میں افراد، خاندانوں اور قوموں میں بربادی اور فساد رونما ہوتا ہے، اس کو نظر انداز کیوں کرتے ہو؟ یقیناً ہر شر میں کچھ نہ کچھ خیر ضرور پا جاتا ہے، شر محض کا وجود تو ممکن نہیں، دیکھنا یہ ہے اس چیز میں خیر زیادہ ہے یا شر، نفع زیادہ ہے نقصان۔ آخر تم کیسے ان تجربات کو جھٹلا سکتے ہو کہ دنیا میں کچھ تو خون، فتنہ و فساد، بلوے، دنگے، حرام کاریاں، چوریاں، ڈکیتیاں اور نہ جانے کتنی مہلک بیماریاں سب اسی کے کرشمے ہیں۔ قمار بازی اور جدید دنیا کی سٹے بازی، بیمہ کمپنیوں، لاٹریوں کے جوئے نے دنیا میں جو قہر برپا کر رکھا ہے اس سے کون ناواقف ہے؟ نمبر 3، قرآن مجید میں مسلسل یتیموں کی جائیداد کے تحفظ کے سلسلے میں ہدایت دی جاتی رہی ہیں، نتیجہ یہ ہوا کہ بہت سے حساس صحابہ یتیموں کے مال و اسباب کے بارے میں حد درجہ محتاط رہنے لگے تھے اور یتیموں کے مال و جائیداد کی حفاظت کرنے اور اسے ترقی دینے کی نیت سے بھی اس سے قریب ہونے کو شرعی سمجھتے تھے۔ قرآن نے انہیں بتایا یتیموں کے مال ہڑپنے کی غرض سے قریب ہونا تو شر و فساد ہے، لیکن اسے ترقی دینے اور حفاظت کی غرض سے قریب ہونا قطن ناپسندیدہ اور شر نہیں ہے، بلکہ اس سے تو تمدن ترقی کرتا ہے اور صالح معاونت کا رواج پروان چڑھتا ہے جو سراسر محبوب اور پسندیدہ ہے۔ نمبر 4، یتیموں کے حقوق کی حفاظت کے سلسلے میں ایک فطری طریقہ یہ ہو سکتا ہے یتیموں کے سرپرست ان کی ماؤں سے شادی کر لیں، یقین یہ جذبہ نہایت محمود اور پسندیدہ کہا جائے گا، لیکن اس میں ایک شرط چھپا ہوا ہے، یتیموں کی مائیں اگر خوف آخرت اور دولت ایمان سے محروم ہیں اس صورت میں پورا گھر شرک و بت پرستی کی آماجگاہ بن جائے گا، اس لیے یہاں قرآن نے ایمان کی قید لگائی اور مشرکہ آزاد کے مقابلے میں ایک مومنہ باندھنے کو ترجیح دی۔ اسی طرح اپنی لڑکیوں کا نکاح بھی مشرک مردوں سے اگرچہ وہ شکل و صورت حسب و نسب کے لحاظ سے ممتاز مقام رکھتے ہوں نہ کرنا ہی بہتر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک آزاد مشرک کے مقابلے میں وہ غلام کہیں بہتر ہے جو دولت ایمان سے بہرہ مند ہے۔ ان تصریحات سے واضح ہوا بقرہ آیت 216 میں جو بات مجملن بیان کی گئی تھی اس کو آیات 221 تک مفسرن بیان کیا گیا۔ آخر میں مناسب معلوم ہوتا ہے کہ بقرہ آیت 221 کی مولانا امین اسد اصلاحی نے جو تفسیر لکھی ہے اسے نقل کر دیا جا، یہ پھر اس کے بعد اقتباس ہے اس کو میں چھوڑتا ہوں اور آگے لکھتے ہیں۔ یہ بات بھی چونکہ اوپر کے مباحث کی وضاحت کے طور پر نازل ہوئی ہے اس وجہ سے آخر میں فرما دیا وَيُبَيِّنُ آیَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ۔ اسالیب القرآن کی ان دو اہم بحثوں کے سرسری مطالعے سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ مولانا حمید الفراہی نے قرآن مجید کو صحیح طور پر سمجھنے کے لیے جو اصول وضع کیے اور اس کے اسالیب کا جس گہرائی اور گہرائی سے مطالعہ کیا تھا وہ انہیں کا حصہ تھا۔ قرآنیات پر اپنے اسی تدبر و تعقل، غیر مطالعہ اور تجزیے کے سبب وہ ممتاز قدماء مفسرین کے زمرے میں شامل ہیں۔ ان کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے اس مشن اور منصوبے کی تکمیل کے لیے افراد تیار کیے جنہوں نے ان کے مکمل تفسیری منصوبے کو پورے انضباط و احتیاط کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کی۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ مولانا فرائے کی اس اہم کتاب کی روشنی میں قرآن مجید کو سمجھنے اور سمجھانے کی صحیح کی جائے تاکہ قرآن پر غور و فکر کا وہی معیار اسلوب قرار پائے، فروغ پائے جو مولانا فرائے کی خصوصی فکر کا نتیجہ تھا۔ بہت بہت شکریہ۔ واخر دعوانا الحمد رب العالمین۔